الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الهدي في كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إسلامي وديني بھائیو، عزیز طلبہ اور محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں یہ بات بیان کی گئی تھی کہ مسلمان موجودہ دور میں، موجودہ زمانے میں اپنی مظلومیت کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے اور اس بات کے لیے کہ ان کی جان، ان کا مال، ان کی عزت و آبرو دنیا کے کسی بھی خطے اور کسی بھی علاقے میں محفوظ نہیں ہے. آخر اس صورتحال کے لیے کون ذمہ دار ہے؟ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ہم دوسروں کو اس موجودہ صورتحال کے لیے ذمہ دار ٹھہرانے سے پہلے دوسروں کو مورد الزام بنانے سے پہلے دوسروں کو لعنت ملامت کرنے سے پہلے دوسروں کو کوسنے سے اور برا بھلا کہنے سے پہلے مسلمان خود اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں کہ اللہ رب العزت کی نگاہ میں، اللہ رب العزت کے یہاں ان کی حیثیت کیا ہے، ان کا مقام کیا ہے، ان کا درجہ کیا ہے. آخر اس کی کیا وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس قوم کے لیے جس کے لیے اس کا سچا وعدہ ہے، وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، کہ اس سرزمین پر اور اس سرزمین کے علاوہ آخرت میں بھی تم ہی بلند اور بالاتر رہو گے، تمہارا ہی مقام سب سے اونچا ہوگا. لیکن اس کے باوجود آج اقوام عالم میں، دنیا میں جتنی بھی قومیں بستی ہیں، جتنے بھی لوگ رہ رہے ہیں، ان میں سب سے نچلا درجہ، نچلا مقام اگر ہے تو وہ ہمارا ہے. آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ بہت ساری اس کی وجوہات ہیں. میں نے اس سلسلے میں کچھ گفتگو کی تھی کہ ہم اپنے حالات کو درست کرنے کی کوشش کریں. ہماری دینی حالت انتہائی خراب سے خراب تر ہو چکی ہے اور دن بدن بدتر سے بدتر ہوتی جا رہی ہے. لوگ آپس میں ظلم و زیادتی چھوڑنے کے بجائے اور مزید لوگوں پر ظلم و زیادتیاں کرتے نظر آتے ہیں. جو حکمران اور جو لیڈر، جو رہنما اگر کسی قوم پر
مقرر کیے جاتے ہیں تو وہ رعایا کے اعمال کے اعتبار سے ان پر مسلط کیے جاتے ہیں. پبلک کے جیسے اعمال ہوتے ہیں، رعایا کے جیسے حالات ہوتے ہیں، اللہ رب العزت اسی لحاظ سے، اسی اعتبار سے انسانوں کے اوپر حاکم مقرر فرماتا ہے. لہذا اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا حاکم منصف ہو، ہمارا حاکم انصاف پسند ہو، ہمارا حاکم امانت دار ہو، ہمارا حاکم خدا ترس ہو، ہمارا حاکم ہمارے حقوق کی رعایت کرنے والا ہو، لہذا ضروری ہے کہ ہم پہلے اپنی اصلاح فرمائیں. حاکم کو درست کرنے کے بجائے اصلاح کا آغاز اور اس تربیت کی ابتدا خود انسانوں کو کرنی ہوگی. ایسی صورت میں ان کے حکمراں ان کے اوپر بہتر مقرر کیے جا سکتے ہیں. اس تعلق سے میں نے قرآن کریم کی آیت آپ کے سامنے پیش کی تھی، کچھ سلف کے آثار اس سلسلے میں آپ کے سامنے پیش کیے گئے تھے. اسی سلسلے کو برقرار رکھتے ہوئے کچھ اور آثار ہیں اس تعلق سے. قال ابو عبیدہ السلمانی لے علی ابن ابی طالب یا امیر المومنین ما بالو ابی بکر و عمر. عبیدہ سلمانی کوفے کے ایک جلیل القدر تابعی اور فقیہ ہیں، عالم دین ہیں، اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگردوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، حضرت علی کے شاگردوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. لہذا ایک شاگرد نے ایک استاد سے اور ایک جلیل القدر صحابی اور خلفائے راشدین میں جن کا نام آتا ہے، تیسرے خلیفہ ہیں علی ابن ابی، چوتھے خلیفہ ہیں علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک سوال کیا، کہا کہ امیر المومنین یہ بتائیں ما بالو ابی بکر و عمر انتع الناس لہما، کہ ابو بکر اور عمر کا کیا حال تھا کہ سارے لوگ ان کے مطیع اور فرما بردار ہو گئے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے تو سارے لوگوں نے ان کی خلافت کو تسلیم کیا، سارے لوگ ان کی بات مانتے تھے، اور اسی طریقے سے حضرت عمر خلیفہ ہوئے تو سارے لوگ ان کی بات مانتے تھے. والدنیا اضیق من شبر، جبکہ دنیا ایک بالشت سے بھی زیادہ تنگ تھی، اسلامی حکومت کا دائرہ بہت محدود تھا اور حکومت زیادہ لمبی چوڑی نہیں تھی، لیکن اللہ رب العزت نے ان دونوں حکمرانوں کی کا جو زمانہ ہے ان کی خلافت کا، اس میں اللہ رب العزت نے حالات درست فرمائے. فتسعت علیہما، لہذا دنیا تنگ ہونے کے باوجود ان کے اوپر کشادہ ہو گئی، حالات بہتر سے بہتر ہوتے چلے گئے، بہت ہی خوشحال زندگی لوگوں نے گزاری. لیکن عبیدہ سلمانی کا اصل سوال یہ ہے، کہتے ہیں وَوُلِّیْتَ أَنْتَ وَعُثْمَانَ الْخِلَافَةَ وَلَمْ يَنْتَعُ لَكُمَا، کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے آپ کو خلیفہ مقرر فرمایا، حضرت عثمان کو خلافت عطا فرمائی، لیکن سارے لوگ ان کی خلافت کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے، لوگوں نے اطاعت قبول نہیں کی. وقد اتسعت، اور دنیا اس سے پہلے کشادہ ہو چکی تھی، حضرت ابو بکر و عمر کا زمانہ انتہائی اچھا تھا، لوگوں کے حالات بہتر تھے، لیکن کہا کہ فسارت علیکما اضیق من شبر، لیکن دنیا تمہارے اوپر ایک بالشت سے بھی زیادہ تنگ ہو گئی. کشادہ ہونے کے باوجود حالات اچھے ہونے چاہیے تھے، لیکن آپ دونوں کی خلافت میں حالات بد سے بدتر ہوتے گئے، وجہ کیا ہے؟ لہذا حضرت علی نے اپنے شاگرد کو جواب دیتے ہوئے فرمایا، سنیے حضرت علی کہتے ہیں، وجہ یہ ہے، کہتے ہیں لِأَنَّ رَعِيَّتَ أَبِي بَكْر وَعُمَر كَانُوا مِثْلِي وَمِثْلَ عثمان، ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو رعایا تھی اور ان کی حکومت جن لوگوں پر تھی، وہ کیسے لوگ تھے؟ کہتے ہیں مثلی، میری طرح کے لوگ تھے. وَمِثْلَ عثمان، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح تھے، شریف لوگ تھے، اچھے لوگ تھے. وَرَعِيَّتِ أَنَا الْيَوْمَ مِثْلُكَ وَشِبْهُكَ، اور میری رعایا اور میری حکومت جن لوگوں کے اوپر ہے وہ
تمہارے جیسے ہیں اور تمہارے مثل اس طرح کے لوگ ہیں. معلوم یہ ہوا کہ خرابی کی اصل وجہ کبھی رعایا ہوتی ہے, پبلک ہوتی ہے. اگر رعایا ٹھیک ہو جائے, درست ہو جائے, تو حکمراں بھی ٹھیک ہو سکتے ہیں, درست ہو سکتے ہیں. اور اسی تعلق سے ایک اور شخصیت ہے عبد الملک ابن مروان کی, بنو امیہ کہ یہ پانچویں خلیفہ ہیں, اور بنو امیہ کی حکومت کے دوسرے اہم مؤسس ان کو تصور کیا جاتا ہے, اور ان کو خطاب دیا گیا ہے ابو الملوک کا, بادشاہوں کے بادشاہ. چونکہ ان کے دور حکومت میں اسلامی حکومت نے اقتصادی لحاظ سے, معاشی لحاظ سے اور ہر اعتبار سے کافی ترقی کی ہے, عبد الملک ابن مروان نے جب یہ محسوس کیا کہ لوگ ان کی خلافت کے سلسلے میں چیمی گوئیاں کرتے ہیں, عیب جوئی کرتے ہیں, برا بھلا کہتے ہیں, لہذا خلیفہ وقت نے اس زمانے کے کچھ شریف اور وجیہ اور ذمہ دار لوگوں کو اکٹھا کیا, ان کو ایک دعوت نامہ بھیجا, ان کو بلوایا, اپنے یہاں حاضر کیا, اور ان سے مخاطب ہوتے ہوئے عبد الملک ابن مروان نے کہا ما انصفتمونا یا معشر الرعیہ, کہ رعایا تم میری رعایا کے لوگ ہو لیکن تم نے ہمارے ساتھ انصاف نہیں کیا ہے. تریدون منا سیرت ابی بکر و عمر, کیا تم ہم سے ابو بکر اور عمر کی سیرت چاہتے ہو کہ ہم ابو بکر عمر کے طریقے پر چلے؟ جس طرح سے ابو بکر عمر نے خلافت کی ہے اسی طرح سے ہم بھی خلافت کی ذمہ داریوں کو انجام دیں. ولا تسیرون فینا ولا فی انفسکم بسیرتہما, لیکن کہا کہ تم لوگوں کا حال یہ ہے کہ تم نہ تو ہمارے سلسلے میں ابو بکر عمر کی سیرت اختیار کرنے کے لیے تیار ہو, ولا فی انفسکم, اور نہ خود اپنی ذات کے سلسلے میں ابو بکر عمر کی سیرت اختیار کرنے کے لیے تیار ہو. یعنی تم ہمیں تو نصیحت کرتے ہو کہ ہم ابو بکر کے طریقے پر چلیں, لیکن تم خود ابو بکر اور عمر کے طریقے پر چلنے کے لیے تیار نہیں ہو, یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور یہی روایت مشہور فقیہ اور عالم دین شیخ ابن عثیمین نے دوسرے الفاظ میں نقل کی ہے, کہتے ہیں وقال عبد الملک ابن مروان لهم, عبد الملک ابن مروان نے لوگوں سے کہا ایوہ الناس اتریدون ان نکون لکم کما کان ابو بکر و عمر, کیا تم یہ چاہتے ہو کہ ہم تمہارے لیے ابو بکر اور عمر کی طرح سے ہو جائیں؟ کہا قالوا بلا نريد ذلك, لوگوں نے کہا کیوں نہیں, ہم تو یہی چاہتے ہیں. قال كونوا كالرجال الذين تولى عليهم ابو بکر و عمر, کہا کہ تم بھی تو ان لوگوں کی طرح سے ہو جاؤ جن پر ابو بکر و عمر کو حاکم مقرر کیا گیا تھا. ابو بکر عمر کی رعایا کیسی تھی اس کو جانتے ہو تم؟ تاکہ کہا کہ ہم بھی تمہارے لیے ابو بکر اور عمر کی طرح سے ہو جائیں. اس کے بعد شیخ کا تبصرہ ہے, کہتے ہیں اذا صلحت الشعوب صلحت ولاۃ الامور بالاستقرار, اگر رعایا ٹھیک ہو جائے, اگر قوم ٹھیک ہو جائے, اگر محکوم حضرات اپنی اصلاح فرما لیں تو لازمی طور پر حکام بھی اپنی اصلاح کر سکتے ہیں. یہ اللہ رب العزت رعایا پر ترس کھا کر حکاموں کو تبدیل کر سکتا ہے, اللہ رب العزت سے کوئی چیز بعید نہیں ہے. لیکن کہا کہ کبھی کبھی مصیبت اور برائی کی جڑ خود رعایا کے اندر موجود ہوتی ہے, لہذا اصلاح کی ابتدا حکام سے نہیں, لیڈروں سے نہیں, اصلاح کی ابتدا رعایا سے ہونی چاہیے. ہم یہ نہیں کہتے حکام کو ویسے ہی چھوڑ دیا جائے, حکام کو بھی نصیحت کی جائے, ان کی بھی حکمت اور دانائی کے ساتھ اصلاح کی کوشش کی جائے, لیکن اس سے پہلے رعایا اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کرے. اور اسی سلسلے میں ایک اور حادثہ ہے جسے ابو بکر ترتوشی نے اپنی مشہور کتاب سراج الملوک میں نقل کیا ہے. کہتے ہیں کتب اخ محمد ابن یوسف یشکو الیہ جور العمال, یعنی الولاد, کہتے ہیں محمد ابن یوسف ایک شخص ہے, اس کے بھائی نے خط لکھا جس میں اس نے شکایت لکھی تھی, کس کی؟
حکام کے جو ان کے حاکم ہیں، جو ذمہ دار ہیں، وہ ظلم کرتے ہیں، ظلم اٹھاتے ہیں ان کے اوپر۔ فَكَتَبَ إِلَيْهِ محمد ابن یوسف، لہذا محمد ابن یوسف نے ان کو جواباً لکھا، بلغنی کتابو کا، تمہارا خط مجھے موصول ہوا ہے، مجھ تک پہنچ چکا ہے۔ وَتَذَكَّرَ مَا أَنْتُمْ فِيهِ، اور جس مصیبت میں، جس پریشانی میں تم لوگ گرفتار ہو، اس کا علم مجھے ہو گیا ہے، اندازہ ہو گیا ہے، لیکن کہا کہ وَلَيْسَ يَنْبَغِي لِمَنْ يَعْمَلُ الْمَعْصِيَةَ أَنْ يُنْكِرَ الْعُقُوبَةَ، کہا کہ یہ قطعاً مناسب نہیں کہ جو شخص گناہوں میں گرفتار ہو وہ گناہوں کی سزا کا انکار کرے۔ کہا کہ یہ جو ظالم تمہارے اوپر مسلط ہوا ہے، جو ظلم کر رہا ہے، یہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے، تمہاری معصیت کی وجہ سے ایسا ہے۔ اور اس کے بعد خط کے اخیر میں آخری جملہ لکھا ہے، کہتا ہے کہ وَلَمْ أَرَ مَا أَنْتُمْ فِيهِ إِلَّا مِنْ شُؤُمِ الذُّنُوبِ وَالسَّلَامِ، لکھا ہے کہ جس مصیبت میں، جس ظلم و زیادتی میں تم لوگ گرفتار ہو، اس کی وجہ صرف اور صرف تمہارے گناہوں کی نحوست ہے، تمہاری معصیت کا یہ انجام ہے۔ اگر تم لوگ اللہ رب العزت سے توبہ کر لو، اگر رعایا اور مخلوق اللہ تعالیٰ کے سامنے روئے، گڑ گڑائے، اپنے گناہوں کی معافی چاہے، اپنے دین کی طرف واپس آنے کی کوشش کرے، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ اللہ رب العزت ظالم حکمرانوں کو ان کے اوپر باقی رکھے گا۔ آئیے ایک اور اثر سنتے ہیں، زبیر ابن عدی جلیل القدر تابعی ہیں اور رے کے مشہور شہر ایران کا رے، اس کے قاضی بھی رہ چکے ہیں، کوفہ کے رہنے والے ہیں۔ زبیر ابن عدی کہتے ہیں، اتینا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ، کہتے ہیں کہ ہم انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے۔ انس ابن مالک مشہور صحابی رسول ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال تک انہوں نے خدمت کی ہے، اور اللہ رب العزت نے ان کو لمبی عمر عطا فرمائی تھی، 103 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے، اور مشہور ظالم زمانہ حجاج ابن یوسف کا زمانہ ان کو ملا ہے۔ میں نے ایک اثر اس سے پہلے حسن بصری کا ذکر کیا تھا کہ حسن بصری نے یہ سنا کہ ایک شخص حجاج ابن یوسف کے سلسلے میں بدعا کر رہا ہے، لیکن یہاں یہ دوسرا حادثہ ہے، انس ابن مالک کے پاس لوگ شکایت کرنے کے لیے آئے۔ کیا شکایت کی؟ ما نلقا من الحجاج، حجاج کی جانب سے جس ظلم و زیادتی کا لوگوں کو سامنا ہے، اس کی شکایت لے کر لوگ کہاں ہیں؟ انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں آئے، اور حجاج ابن یوسف، آپ کو یاد دلا دیا جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی موقع سے، صحیح روایت ہے، مسلم کی روایت ہے، پیشین گوئی فرمائی تھی کہ قبیلہ ثقیف میں ایک مبیر پیدا ہوگا، ایک کذاب پیدا ہوگا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشین گوئی صحیح ثابت ہوئی۔ لہذا جو مبیر ہے، مبیر کے معنی عربی زبان میں ہوتے ہیں ہلاک کرنے والا، بہت زیادہ قتل و خونریزی کرنے والا، لہذا یہ بہت زیادہ خونریزی کرنے والا شخص اس قبیلے کے اندر پیدا ہوا، اور دوسرا شخص جو کذاب تھا اسے تاریخ میں مختار ثقفی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، یہ انتہائی جھوٹا انسان تھا۔ حالانکہ اس کے بھی فضائل ہیں، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ برادر نسبتی تھا، مختار ثقفی کی بہن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں تھی، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنہوں نے شہید کیا، ان میں سے اکثر لوگوں کو اس شخص نے قتل کیا ہے، مختار ثقفی نے، اور اس کو اور بھی شرف حاصل رہا ہے۔ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی ہیں، ان کی خلافت کے دوران یہ ان کے لشکر کا کمانڈر ان چیف تھا، لیکن بعد میں اس کے حالات خراب ہوئے اور گمراہ ہو گیا، اس حد تک گمراہ ہوا اس نے نبی ہونے کا اپنا دعویٰ کر دیا کہ میرے پاس وحی آتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس شخص کی پیشین گوئی فرمائی تھی، وہ حجاج ابن یوسف
تو عدی ابن زبیر اور لوگ حاضر ہوئے، کہا کہ حجاج کی طرف سے ہمیں مشکلات کا سامنا ہے، لہذا آنس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا ان سے، کیا کرنا چاہیے؟ جاؤ علم بغاوت بلند کر دو حاکم کے خلاف، جنگ کرنے پہنچ جاؤ. نہیں، انس ابن مالک نے کہا کہ اصبروا، ہاں کہ صبر سے کام لو، اپنی اصلاح کرو پہلے. کہا اصبروا کیوں؟ فإنه لا یأتی زمان الا والذی بعده شر منه. کہا کہ جو بھی زمانہ بعد میں آنے والا ہے وہ پہلے والے زمانے سے برا ہی رہے گا، یہاں تک کہ تم اپنے رب سے ملاقات کر لو. اور کہا کہ میں یہ بات اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، سمعت من نبیکم صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری کی روایت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے یہ بات سنی ہے. بہرحال حجاج ابن یوسف کے ظلم کی شکایت انس ابن مالک سے کی گئی، انس ابن مالک نے ان کو مشورہ دیا صبر سے کام لو، حکام کی طرف سے جو ظلم تم پر ہو رہا ہے صبر کا مظاہرہ کرو. اس کے بعد ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبر کی ہدایت کیوں کی ان کو؟ یہ کیوں نہیں کہا کہ جاؤ جنگ کرو پہلے ان سے جا کر؟ کہا کہ وذلک لأن ولاۃ الامور قد یسلطون علی الناس بسبب ظلم الناس. وجہ یہ ہے کہ خرابی کہاں ہوتی ہے؟ کہا کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں پر جو حاکم مسلط کیا جاتا ہے وہ لوگوں کے آپس میں ظلم کرنے کی وجہ سے مسلط کیا جاتا ہے، رعایا ظلم کرتی ہے آپس میں تو اللہ رب العزت ان کے اوپر اس سے بڑا ظالم مسلط کر دیتا ہے. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے بھی یہ ارشاد فرمایا ہے، وَكَذَلِكَ نُوَلِّ بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. اور اس کے بعد شیخ کہتے ہیں انت اذا رأيت ولاة الامور قد ظلموا الناس باموالهم وابدانهم او حالوا بينهم وبين الدعوة الى الله عز وجل، کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ حکام آپ کے لوگوں پر ظلم کر رہے ہیں، ان کے مال میں ظلم کر رہے ہیں، ان کے جسم پر ظلم ڈھا رہے ہیں، یا دعوت الى اللہ اور لوگوں کے درمیان حائل ہو رہے ہیں، دین اسلام کا پیغام دوسرے لوگوں تک نہیں پہنچانا دینا چاہتے ہیں، حکام اس میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، او ما اشبہ ذالک، یا اس طرح کے اور دوسرے مظالم حکام کی طرف سے کیے جائیں، کہتے ہیں کہ ففکر فی حال الناس، لوگوں کے حالات کے سلسلے میں غور و فکر کرو، لوگوں کے حالات کیسے ہیں، تجد ان البلاء اساسه من الناس. لہذا اگر آپ لوگوں کے حالات دیکھیں گے تو معلوم یہ ہوگا کہ اصل مصیبت کی جڑ کہاں ہے، خود لوگ اس کے لیے ذمہ دار ہیں، رعایا اس کے لیے ذمہ دار ہیں. کیوں؟ ہم الذین انحرف، اس لیے کہ رعایا خود راہ راست سے ہٹ چکی ہے، گمراہ ہو چکی ہے. سلط اللہ علیہم من سلط من ولاۃ الامور، لہذا جب لوگ راہ راست سے ہٹ جائیں، گمراہ ہو جائیں، تو اللہ رب العزت ایسے لوگوں کے اوپر ظالم حکمران مسلط فرما دیتا ہے. اور شیخ ارشاد فرماتے ہیں، کہتے ہیں وفی الاثر وليس الحدیث، اور اثر کے اندر یہ بات، تابعی کا اثر ہے یا صحابی کا اثر ہے، اس کے اندر یہ بات آئی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے طور پر اس کو نہ بیان کیا جائے، بلکہ یہ صحابہ یا تابعین کا اثر ہے. صحابہ یا تابعین نے فرمایا ہے کیا؟ کما تکونون یولی علیکم، جیسے تم ہوگے ویسے ہی حاکم تمہارے اوپر مقرر کیے جائیں گے. اللہ رب العزت تمہارے اوپر تمہارے اعمال کے مطابق حکمراں مسلط فرمائے گا. یہ اثر میں وارد ہے، اور شیخ نے اس کی صراحت کی ہے. اور اس کے علاوہ مشہور عالم دین جنہیں ابن قیم کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، انہوں نے بھی اللہ رب العزت کے اس قانون اور دستور کے سلسلے میں مشہور کتاب ہے مفتاح دار السعادہ کے اندر تفصیل سے گفتگو کی ہے، اس کا کچھ حصہ آپ کو سنا دیا جائے. ابن قیم رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں وَتَعَمَّلْ حِكْمَةَ اللَّهِ تَعَالَى فِي أَنْ جَعَلَ مُلُوكَ الْعِبَادِ وَأُمَرَاهُمْ وَغُلَاتَهُمْ مِنْ جِنْسِ أَعْمَالِهِمْ، کہا کہ اللہ تعالیٰ کی اس حکمت کے سلسلے میں غور و فکر کیجئے کہ اللہ رب العزت نے بندوں کے جو حاکم ہیں،
جو بادشاہ ہیں، جو ذمہ دار ہیں، وہ بندوں کے اپنے اعمال کی قبیل سے مقرر فرماتا ہے۔ بندوں کے اگر اعمال اچھے ہیں تو ان کے حکمراں بھی اچھے ہوں گے، بندوں کے اعمال اگر اچھے نہیں ہیں تو ان کے حکمراں بھی اچھے نہیں ہوں گے۔ بلکان اعمالہم زہرت فی صورن فی صور ولاتہم، بلکہ بندوں کے اعمال اچھے ہوں یا برے ہوں یہ حکام کی شکل و صورت میں ظاہر ہوتے ہیں، بادشاہوں کی شکل و صورت میں ظاہر ہوتے ہیں۔ فَإِنِ اسْتَقَامُوا اسْتَقَامَتْ مُلُوكُهُمْ، کہا کہ اگر رعایا ٹھیک ہو جائے، رعایا راہ راست پر چلنے لگے، صحیح راستہ اختیار کر لے، استقامت ملوکہم، تو ان کے بادشاہ بھی راہ راست پر چلتے ہیں۔ وَإِنْ عَدَلُوا عَدَلَتْ عَلَيْهِمْ، اور اگر رعایا انصاف پسند ہو جائے تو ان کے حکمراں بھی انصاف پسند ہوتے ہیں۔ وَإِنْ جَارُوا جَارَتْ مُلُوكُهُمْ وَوُلَاتُهُمْ، اور اگر رعایا آپس میں ظلم و زیادتی کرتی ہے اور دو ایک دوسرے کے حقوق غصب کرتی ہے تو کہتے ہیں کہ ان کے بادشاہ ان کے حکمراں بھی رعایا کے اوپر ظلم کریں گے۔ وَإِنْ مَنَعُوا حُقُوقَ اللَّهِ لَدَيْهِمْ، اور اگر رعایا اللہ کے حقوق ادا نہ کرتی ہو اور اللہ کے حقوق میں بخل سے کام لیتی ہو، اللہ رب العزت کے حقوق ادا نہ کرے اور اس میں بخل سے کام لے، یہ ساری خرابیاں جو ابن قیم نے گنائی ہیں اور اس کے بعد بھی آ رہی ہیں، یہ ساری خرابیاں ہمارے اندر آج موجود ہیں، مسلمانوں کے اندر موجود ہیں۔ مسلمان کیا آپس میں ظلم نہیں کرتے ہیں، زیادتی نہیں کرتے ہیں، اللہ کے حقوق ہم ادا کر رہے ہیں، بخیلی سے کام لیتے ہیں، بلکہ بخیلی تو دور کی بات ہے، لوگ اللہ کا حق عبادت جو اس کا سب سے پہلا حق ہے، پانچ وقت کی نماز ادا کرنا، یہ کتنے مسلمان ادا کرتے ہیں؟ کتنے پرسنٹ مسلمان ہیں جو پانچ وقت کی نماز ادا کرتے ہیں؟ جمعہ کی جمعہ ہماری حاضری ہوتی ہے صرف، اور جو ادا کرنے آتے ہیں ان کی ادائیگی کا کیا حال ہے؟ اگر 15 منٹ نماز میں، ایک وقت کی نماز میں لگتا ہے، کوشش یہ ہوتی ہے کہ 5 ہی منٹ میں ہم نماز پڑھ کے واپس آ جائیں۔ نماز پڑھنا نہ پڑھنا یکساں ہے، برابر ہے، ہم اللہ کے حقوق صحیح معنی میں ادا نہیں کر رہے ہیں، اور اس کا حق عبادت یہ ہے، صرف اسی کی عبادت کی جائے، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے۔ کتنے مسلمان ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کرتے ہیں؟ کتنے ہیں جو شرک کرتے ہیں؟ اکثریت یہ کہا جائے کہ مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ کی عبادت میں شرک کرتی ہے، تو یہ مبالغہ نہیں ہے، حقیقت ہے اگر اس کا سروے کر لیا جائے۔ تو لوگ اور رعایا اللہ کے حقوق اگر ادا نہیں کرتے ہیں، اس میں بخیلے سے کام لیتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے؟ منعت ملوکہم وولاتہم، لہذا ان کے حکمراں اور ان کے ذمہ دار، ان کے اوپر جو حقوق ہیں رعایا کے، وہ ادا نہیں کرتے ہیں۔ لہذا ہم حکومتوں سے رونا نہ روئیں کہ ہمارے حکومتیں حقوق ادا نہیں کر رہی، آخر ہم بھی تو جو حاکموں کا حاکم ہے، سب سے بڑا حاکم ہے، اس سے بڑا کوئی حاکم ہو ہی نہیں سکتا ہے، اس کے ہم حقوق میں کوتاہی کریں اور ان حقوق کو ادا نہ کریں تو ہم اپنے حقوق کا رونا آخر کیوں روتے ہیں؟ رعایا کے لیے ضروری ہے کہ وہ احکم الحاکمین کے حقوق پہلے ادا کرے۔ اور اس کے بعد ابن قیم نے کہا ہے وَإِنْ أَخَذُوا مِمَّنْ يَسْتَضْعِفُونَ مَا لَا يَسْتَحِقُّونَهُ فِي مُعَامَلَتِهِمْ، لوگ ایسے بھی ہیں کمزور سمجھ کر، جسے کمزور سمجھتے ہیں اس سے چھین لیتے ہیں، فلیٹ پر قبضہ کر لیتے ہیں، کھیت پر، زمین پر قبضہ کر لیتے ہیں، اس لیے کہ کمزور ہیں۔ لہذا اللہ رب العزت ایسے لوگوں پر ان سے بڑا ظالم مسلط فرما دیتا ہے، ان سے بڑا شخص ایسے شخص کے اوپر مسلط کر دیا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول کی حدیث میں معلوم ہونا چاہیے، اگر کوئی شخص ایک بالشت زمین کسی ناحق قبضہ کرتا ہے، 7 زمین کا توق ایسے شخص کے گلے کو گلے میں قیامت کے دن پہنایا جائے گا۔ لیکن ہم جس محلے میں رہتے ہیں اور جس سماج میں رہتے ہیں، مسلمانوں کے ایسے گروہ ہیں، ایسی پارٹیاں ہیں جن کا کام صرف یہی ہے، تجارت کہیے، کاروبار کہیے، یہی ہے کس کے فلیٹ پہ قبضہ کرنا ہے، کس کی زمین پہ قبضہ کرنا ہے، آخری کیا ہو رہا ہے؟ ہمارے اوپر اگر ظالم نہیں آئے گا حکمراں، تو
تو اور کون آئے گا؟ ہم لاکھ چاہیں کہ یہ پارٹی نہیں آنی چاہیے مسلمانوں کے حساب سے، لیکن وہی آئے گی، اس لیے کہ ہم خود ظالم ہیں، ہمارا کاروبار ظالمانہ ہے، یہ اس لیے ہماری صورتحال ہے۔ کمزور جسے سمجھتے ہیں اس کا حق غصب کر لیتے ہیں، لہذا ہمارے اوپر ظالم ہی آئے گا۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں اگر جس نے کسی کمزور کا حق چھینا ہے تو حاکم اس سے طاقت کی بنیاد پر وہ حق چھین کر رہے گا، اور نتیجہ کیا ہے؟ کہتے فَأُمَّالُهُمْ زَهْرَتْ فِي سُوَرِ عَمَالِهِ، نتیجہ یہ نکلا کہ لوگوں کے جو حکمراں ہیں وہ ان کے اعمال کی شکل میں ان پر مسلط کیے جاتے ہیں۔ اور ابن قیم نے کہا وَلَيْسَ فِي الْحِكْمَةِ الْإِلَٰهِيَةِ أَن يُوَلَّ عَلَى الْأَشْرَارِ الْفُجَّارِ إِلَّا مَن يَكُونَ مِن جِنْسِهِمْ، حکمت کی بات نہیں، عقل مندی نہیں کہا جا سکتا ہے کہ بدترین لوگوں پر، برے لوگوں پر، جو فاسق اور فاجر ہوں، علانیہ جرم کرتے ہوں، ایسے لوگوں پر شریف انسان اللہ تعالیٰ لائے گا اور انصاف پسند حکمران ایسے لوگوں پر مقرر فرمائے گا، یہ عقل مندی کی بات ہے۔ کہا کہ انہی کی جنس سے حاکم آئے گا، جیسے لوگ ہوں گے اسی طرح کا حاکم ان کے اوپر مسلط کیا جائے گا۔ اور آگے کہتے ہیں کہ صدر اول میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور صحابہ کے زمانے میں، تابعین کے زمانے میں یہ سب سے بہترین زمانہ تھا، لہذا کہتے ہیں کہ یہاں حکمران شریف تھے، انصاف پسند تھے۔ کیوں تھے؟ کہتے ہیں کہ اس لیے کہ زمانے والے لوگ اچھے تھے، رعایا اچھی تھی، حکمران ٹھیک تھے۔ اس کے بعد کہتے ہیں کانت ولاتہم کذلک، ان کے حاکم بھی اسی طرح کے ہوئے۔ اور کہتے ہیں لیکن جب اس کے بعد کا زمانہ آیا فلما شابوا شابت الولاد، جب لوگوں میں رعایا میں دھوکے بازی آ گئی، جھوٹ بولنے کی صفت پیدا ہو گئی اور غلط بیانی پر اتر آئے، لہذا ان کے حاکم بھی جھوٹے بکار عیار ان کے اوپر مسلط کیے جانے لگے۔ کہتے ہیں فحکمت اللہ تاب ان یولا علینا فی مثل ہذہ الازمان، کہتے ہیں اللہ کی حکمت اس بات کا انکار کرتی ہے کہ ہمارے اوپر ہمارے اس موجودہ زمانے میں انصاف پرور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا، عمر ابن عبدالعزیز جیسا حاکم مسلط کیا جائے، مقرر کیا جائے، لایا جائے اللہ کی طرف سے، فضلاً عن مثل ابی بکر و عمر، چاہے جائے کہ ابو بکر اور عمر جیسا حاکم ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے۔ کہتے ہیں کہ بل ولاتنا علی قدرنا، ہمارے جو حاکم ہیں، ہمارے جو حکمراں ہیں، وہ ہماری حیثیت کے مطابق ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں ہماری حیثیت کیا ہے، ہمارا مقام کیا ہے، ہمارا درجہ کیا ہے اللہ تعالیٰ کے یہاں، لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں اپنے آپ کو ایمان والا بنائیں، اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں اپنے آپ کو موحد بنائیں، اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں اپنے آپ کو انصاف پسند بنائیں، تب ہمارے حالات درست ہو سکتے ہیں۔ اور آخر میں ایک اور بنیادی مسئلہ جو ہمارے سامنے آنے والا ہے وہ نئے سال کا جشن ہے۔ نیا سال غالباً منگل کے دن سے پہلی تاریخ ہوگی جنوری کی، اور یہ نئے سال کا جشن کن لوگوں کی مناسبت سے منایا جاتا ہے؟ افسوس کی بات تو یہ ہے کہ بہت سارے مسلمان یہ جانتے ہی نہیں ہیں کہ یہ کن لوگوں کا تہوار ہے، کن لوگوں کی طرف سے یہ جشن منایا جاتا ہے، ہمارے لیے اس میں کیا حکم ہے۔ یہ نئے سال کا جشن یا دسمبر کا جو مہینہ ہے یا عیسوی سن جس کو کہا جاتا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے اس سن کی ابتدا ہوتی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام و تسلیم کی پیدائش اولاً تو دسمبر کے مہینے میں، یہ دعویٰ کیا جاتا ہے دسمبر کے مہینے میں ہوئی ہے عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش، یہ انتہائی غلط بات۔ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش دسمبر میں ہوئی ہے، خود عیسائی، بہت سے عیسائی اس کو نہیں مانتے ہیں، ان کی پیدائش کوئی شخص جنوری میں مناتا ہے، کوئی مارچ میں مناتا ہے، کوئی اپریل میں مناتا ہے،
اور کوئی مئی میں مناتا ہے، ان کے مختلف فرقے ہیں۔ اور فرض کیجئے کہ اگر اس کو صحیح مان ہی لیا جائے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا دن ہے، تو یہ ہمارے دین اور مذہب کا شعار نہیں ہے۔ ہمارا جو نیا سال ہجری سن سے شروع ہوتا ہے، اس کی مبارکباد دینے کی سلف سے روایت ثابت نہیں ہے کہ نئے سال کی مبارکباد دی جائے، اس کا کوئی جشن منایا جائے۔ اگر اسلامی سال کی مبارکباد دینا ہمارے لیے جائز نہیں ہے، تو غیروں کا جو سال ہے، ہمیں کفار کا جو سال ہے، اس کی مبارکباد دینے کی کہاں سے اجازت ہو سکتی ہے؟ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ مسلمان کوئی ایسا عمل نہ کرے جس سے یہ ثابت ہوتا ہو کہ آپ بھی اس سال کے جشن میں شریک ہو رہے ہیں۔ لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو کافروں کی طرح سے جشن مناتی ہے، اور یہ جشن بھی کفار کے۔ افسوس کی بات تو یہ ہے، عیسیٰ علیہ السلام جن کی طہارت اور جن کی پاکیزگی کی شہادت قرآن نے دی ہے، ان کی والدہ محترمہ کی پاکیزگی کی شہادت قرآن نے دی ہے حضرت مریم علیہ السلام کی، لیکن افسوس ہوتا ہے کہ اس نبی کے نام پر اتنا طوفان بدتمیزی کیا جاتا ہے، کتنی خواتین کی عزت و آبرو پر ڈاکہ ڈالا جاتا ہے۔ ہزاروں کیس عیسائی ممالک میں درج ہوتے ہیں، یہ وہ کیس ہیں جو عدم رضامندی پر مبنی ہے۔ بدکاری کے ہزاروں کیس درج کیے جاتے ہیں، اور جو زنا اور بدکاری بغیر جو رضامندی کے ساتھ ہوتا ہے، اس کا آپ شمار نہیں کر سکتے ہیں۔ اربوں اور کھربوں روپے کی شراب بیچی جاتی ہے، اس کا کاروبار کیا جاتا ہے۔ یہ سب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی پیدائش اور ان کی پیدائش سے جو نئے سال کی ابتدا ہوتی ہے، اس کے نتیجے میں یہ کیا جاتا ہے۔ کس قدر افسوس کی بات ہے، عیسیٰ علیہ السلام کی یہی تعلیمات تھی، ان کی والدہ محترمہ کی یہی تعلیمات تھی، اور مسلمان ہم جس محلے میں رہتے ہیں سال بھر لوگ غائب رہتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں کشادگی دی ہو، کئی گھر ہو، کئی مکان ہو، لیکن نئے سال کا کی ابتدا جس گھڑی میں ہوتی ہے، جس وقت ہوتی ہے، رات کے 12 بجے، 1 بجے، 2 بجے، لوگ واپس آ کے چھت پر، گھر میں بھی نہیں، چھپ کر بھی نہیں، علانیہ طور سے ڈانس کے ساتھ، باجے کے ساتھ، بے حیائی کے ساتھ، اور خفیہ طور سے اس کے بعد کیا کیا ہوتا ہو جس کو ہم جانتے نہیں ہیں، یہ ہمارے پڑوس کے مسلمانوں کا حال ہے۔ میں جس گھر میں رہتا ہوں، جس بلڈنگ میں رہتا ہوں، اس کے نیچے جو گھر ہے، وہ ہر سال نئے سال کا جشن مناتے ہیں۔ آپ تصور کیجئے، آپ سوچئے کہ مسلمانوں کی حالت کیا ہے، ہم کہاں جا رہے ہیں، ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ جشن کیوں منا رہے ہیں۔ آپ کی زندگی کا ایک سال مکمل ہو گیا، جشن تو انسان اس بات کا منائے کہ اس کی زندگی میں اضافہ ہو رہا ہے، ایک سال ہماری زندگی کا کم ہو جائے اور ہم خوشی منائیں، جشن منائیں، ڈھول بجائیں، تاشے بجائیں، کتنی احمقانہ بات ہے۔ آپ کی زندگی ایک سال کم ہو گئی ہے، آپ موت سے قریب ہو رہے ہیں، یہ کون سی خوشی کی بات ہے کہ آپ جشن منانے جا رہے ہیں۔ اور آپ کو یاد ہونا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یہ ہماری زندگی، یہ وقت جو ہمیں دیا گیا ہے، یہ وقت ہی ہماری زندگی ہے، ہر لمحے کے سلسلے میں حساب بھی دینا ہے ہم کو۔ ایک سال گزر گیا، اس کا حساب اللہ تعالیٰ کی یہاں دینا ہے کہ ہم نے اس سال میں کیا کیا ہے، کیا نہیں کیا ہے، کیا کرنا چاہیے تھا۔ اللہ کے رسول کی مشہور حدیث ہے، لا تزول قدم عبد یوم القیامہ حتی یسأل عن اربع، قیامت کے دن کسی بھی انسان کے قدم ہٹیں گے نہیں جب تک کہ اس سے 4 چیزوں کے سلسلے میں سوال نہیں کیا جائے گا۔ عن عمر ہی فی ما افناہ، پوری زندگی کے سلسلے میں سوال ہوگا۔ ہم تیار ہیں اس کے لیے، پوری زندگی میں جو ہم نے کیا ہے یا نہیں کیا ہے، کیسے زندگی کا استعمال کیا ہے، حساب ہونا ہے۔ اور اس کے بعد کا، وعن شباب ہی فی ما ابلاؤ، زندگی کا جو کریم پیریڈ ہوتا ہے،
سب سے قیمتی وقت ہوتا ہے وہ نوجوانی ہے. اس جوانی کے سلسلے میں سوال ہوگا، یہ دیوانگی کے ساتھ گزاری ہے یا ہوش و حواس کے ساتھ گزاری ہے؟ اللہ کی عبادت کی ہے یا اس جوانی کے ایام میں نافرمانیوں میں یہ جوانی گزار دی ہے؟ اس کے بارے میں حساب ہونا ہے. وعن مالہ من عین اکتسبوا فیما انفقوا، مال ہم نے کہاں سے کمایا ہے، کہاں خرچ کیا ہے، پورے مال کا حساب دینا ہے. آیا ہے کہ یہ نئے سال کے جشن میں خرچ کیا ہے، شراب اور کباب میں خرچ کیا ہے، یہ بتیاں اور روشنی حرام اور ناجائز طریقے سے لگا کر خرچ کیا ہے؟ یہ مال کے سلسلے میں بھی بعض پر سنیے. وعن علم ہی فی معامل بھی فی ہے، اور علم کے سلسلے میں بھی بعض پر سنیے، کتنا عمل کیا ہے، کتنا عمل نہیں کیا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ تعالی ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور غیر مسلموں کی نقالی، ان کی مشابہت اختیار کرنے سے ہماری حفاظت فرمائے، ہماری نئی نسل کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ اغیار کے غیر مسلموں کے تہوار میں شریک ہونے سے حتی الامکان اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، اسلامی تعلیمات پر چلنے کی کوشش کریں، اور جو صحیح باتیں ان تک پہنچتی ہیں دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.